खुदावंद में आप सबकी सलामती हो और खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। मेरे लिए ये नहायत शर्फ़ की और इस्तेहकाक की बात है कि 2 महीने पहले पादी साहब ने मुझे फ़ेसबुक पर दावत दी थी अपनी चर्च में, अपनी कलीसिया में खुदावंद के कलाम की खिदमत करने के लिए। तो खुदावंद के वक्त के मुताबिक ऑन गॉड्स टाइम आई एम हेयर, आपके दरमियान में खुदावंद ने मुझे मौका बख्शा। थैंक यू पादी साहब, और आपकी सारी कलीसिया, सारी इंतज़ामिया के लिए भी मैं शुक्रगुज़ार हूँ। अच्छे इस्तकबाल के लिए मैं बहुत मशकूर व ममनून हूँ। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आइए कलाम मुक़द्दस की तरफ बढ़ें। पुराने अहदनामे में से पैदाइश की किताब, उसका 26वां बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर 15वीं आयत तक हम खुदावंद के कलाम की तलावत करेंगे, सुनेंगे। पैदाइश की किताब, उसका 26वां बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर 15वीं आयत तक। और कलाम मुक़द्दस में इस तरह से लिखा है, गौर से सुनिए। और इसहाक ने उस मुल्क में खेती की और उसी साल उसे 100 गुना फल मिला और खुदावंद ने उसे बरकत बख्शी और वो बढ़ गया और उसकी तरक्की होती गई यहाँ तक कि वो बहुत बड़ा आदमी हो गया। और उसके पास भेड़ बकरियां और गाय बैल और बहुत से नौकर चाकर थे। और फिलिस्तियों को उस पर रश्क आने लगा और उन्होंने सब कुएं जो उसके बाप के नौकरों ने उसके बाप अब्राहम के वक्त में खोदे थे बंद कर दिए और उनको मिट्टी से भर दिया। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। इसहाक की जिंदगी के बारे में कुछ ऐसे उसकी ज़िंदगी के पहलू हैं जिनको कभी उजागर नहीं किया गया। और उसको मैं जब इसकी कलाम की तैयारी कर रहा था तो मैंने एक जगह सर्च करते करते मैंने देखा कि इसहाक का क्या कारनामा है, इसहाक ने क्या अकम्प्लिश किया, इसहाक की अकम्प्लिशमेंट क्या है, उसका कारनामा क्या है। तो वहां पर 2 चीजें लिखी थी। एक ये कि आइजक वॉज द फेथफुल सन ऑफ हिज फादर अब्राहम, कि इसहाक अपने बाप अब्राहम का वफादार बेटा था। और दूसरी उसकी अकम्प्लिशमेंट, दूसरा उसका कारनामा, दूसरी उसकी बड़ी बात जो है वो क्या थी कि आइजक वॉज अ फेथफुल हस्बैंड ऑफ हिज वाइफ रेबेका, कि इसहाक जो है वो अपनी बीवी रेबेका का भी क्या था, वफादार शोहर था। लेकिन इसहाक की शख्सियत के काफी और पहलू हैं। इसहाक की जो शिनाख्त है या उसकी आइडेंटिटी है या उसकी जो पहचान है वो क्या है कि वो अब्राहम का बेटा है। इसहाक की शिनाख्त ये है कि वो वादे का फर्जंद है। इसहाक की शिनाख्त ये है कि वो अपने बाप का फरमाबरदार, वफादार, ताबेदार बेटा है, कि जब खुदा ने अपने बेटे को ज़बह करने के लिए अब्राहम से कहा तो वो बड़ी ताबेदारी और फरमाबरदारी से लकड़ियों का गट्ठा अपने कंधों पर उठाए हुए बाप के आगे आगे मोरिया के पहाड़ पर ज़बह होने के लिए चलता हुआ जाता है। इसहाक की एक पहचान, एक शनाख्त ये है कि वो कुएं खोदने वाला है। वो बंद कुएं भी खोदता है और नए कुएं भी खोदता है। उसके पास इंजीनियर्स की एक टीम है। उस दौर में उसके पास टेक्नोलॉजी है कि वो कुएं खोदने वाला शख्स है। इसहाक की एक पहचान ये है कि वो बीज बोने वाला है। और ये कोई ऐसी बात नहीं है, कोई इसमें ऐसी कोई यूनिकनेस तो हमें नजर नहीं आती कि वो बीज बोने वाला है, या ऐसी इनफरादियत जो है वो हमें नजर नहीं आती कि वो बीज बोने वाला है।
बीज तो बहुत लोग बोते हैं, बहुत सारे किसान बीज बोते हैं, बहुत सारे लोग बीज बोते हैं, लेकिन उसकी इनफरादियत ये है, उसकी यूनिकनेस नहीं ये है, उसको दूसरे लोगों से अलग जो बात करती है वो ये है कि जब वो बीज बोता है तो वो कहत की हालत में बीज बोता है, वो काल की हालत में बीज बोता है। मुल्क में फैमिन है, आसमान बंद है, जमीन खुश्क है, जमीन बंजर है। कोई शख्स काल की हालत में, कहत की हालत में बीज बोने की जुर्रत नहीं कर सकता। उसको लोग क्या कहेंगे कहत की हालत में जो बीज बोएगा? राइट, बिल्कुल। तो इसहाक जो है वो कहत की हालत में बीज बोता है। जब मुल्क फलस्तीन में कहत था, फैमिन था, काल था, आसमान बंद था, बारिश नहीं हुई कई सालों से, कई महीनों से, उस वक्त इसहाक ने एक बड़ा फैसला किया। He took a decision, being a head of his family. अपने खानदान का सरबराह होते हुए उसने एक बड़ा फैसला किया ताकि अपने खानदान के लिए वो खाने पीने का इंतजाम कर सके। तो उसने फैसला किया कि वो मिस्र को चला जाए। उसने पैकिंग कर ली, उसने सामान बांध लिया और वो मिस्र को जाने के लिए तैयार हो गया। तो उस वक्त खुदावंद का कलाम जो है वो उस पर नाज़िल हुआ। खुदावंद खुदा उस पर जाहिर हुआ। 26वें बाब की दूसरी आयत में खुदावंद ने उस पर यानी इसहाक पर जाहिर होकर कहा कि मिस्र को ना जा, मिस्र को ना जा, बल्कि जो मुल्क मैं तुझे बताऊं उसमें रह। और आगे खुदावंद ने उस पर जाहिर होकर कहा तू इसी मुल्क में कयाम रख, इसी मुल्क में कयाम रख और मैं तेरे साथ रहूंगा और तुझे बरकत बख्शूंगा, क्योंकि मैं तुझे और तेरी नस्ल को ये सब मुल्क दूंगा और मैं उस कसम को जो मैंने तेरे बाप अब्राहम से खाई पूरा करूंगा। ये किसके अल्फाज हैं? ये खुदा के अल्फाज हैं। किसके साथ खुदावंद हम कलाम है? अब्राहम के बेटे इसहाक के साथ वो मुखातब है। और इसहाक मनवन, जैसा कलाम खुदा ने उसके साथ किया उसने वैसे ही उसके ऊपर क्या किया? अमल किया। इब्राहिम की जो वादे हैं, इब्राहिम की जो बरकतें हैं, इब्राहिम के जो इनामात हैं, वो नस्ल दर नस्ल, नस्ल दर नस्ल वो ट्रांसफर होते हैं। और इब्राहिम के जो वादे हैं, इब्राहिम की जो बरकतें हैं, इब्राहिम की जो खुशहाली है, इब्राहिम के पास जो प्रॉस्पेरिटी थी, इब्राहिम जिन बरकतों का वारिस था, वो बरकतें हमारे लिए भी हैं। कैसे हैं? गलतियों के खत में लिखा है कि अगर तुम मसीह के हो तो उसकी नस्ल और वादे के वारिस भी हो। If you are in Christ, you are the heir of His all the blessings, all the promises. You are His children. अगर हम मसीह में हैं तो फिर हम इब्राहिम की नस्ल हैं। अगर हम मसीह में हैं, मसीह के हैं, तो फिर हम इब्राहिम की सारी बरकतों के वारिस हैं। अगर हम मसीह के हैं, मसीह में हैं, तो हम इब्राहिम के सारे वादों के भी वारिस हैं। तो हम अपने आप को कई दफा अंडर एस्टिमेट करते हैं। हम कभी इस बात के ऊपर आते नहीं है कि नहीं वो तो चुनी हुई कौम थी, यहूदी कौम तो इस्राएल की प्यारी कौम थी, लाडली कौम थी, इसलिए वो सारी बरकतें, सारे वादे, सारी खुशहाली जो है वो उनके लिए थी। बट इफ यू आर इन क्राइस्ट, अगर आप मसीह में हैं तो इब्राहिम की नस्ल है और इब्राहिम के सारे वादों और बरकतों के भी क्या हैं? वारिस है। ये खुदावंद का कलाम हमें बताता है। मैं कहां से आपके साथ बयान कर रहा हूं? मैं इधर उधर की कोई कहानी तो नहीं बयान कर रहा, मैं तो खुदा के कलाम से सच्चाई जो है
वो मैं आपके साथ बयान कर रहा हूँ। खुदा आपके लिए क्या चाहता है। इस्तिस्ना की किताब उसका 28वां बाब और उसकी 10वीं आयत से लेकर 14वीं आयत में 4 प्रिंसिपल हैं जो यहूदियों ने अडॉप्ट कर लिए, उनका इतलाक अपनी जिंदगी में कर लिया। औरतों, मर्दों, बच्चों, बूढ़ों, हर एक के दिल पर नक्श हो गई ये 4 बातें। और जैसे ग्राफ्ट कर दी जाती हैं, जैसे चीजें जो है वो दिल के अंदर जो है वो जैसे डीएनए नहीं होता, आपको डीएनए के अंदर ग्राफ्ट हो गया ये बात। पहली बात क्या थी कि तुम मेरे नाम से कहलाते हो, कौमें तुमसे डर जाएंगी। यू विल क्रिएट इन्फ्लुएंस, तुम असर और रसूख पैदा करोगे, असर और रसूख क्रिएट करोगे, और मुकामी तौर पर और बैनुल-अक़वामी तौर पर हर तरह से तुम असर और रसूख अपनी जिंदगी में क्या करोगे, पैदा करोगे। फिर तुम सर हो, दुम नहीं। यू आर हेड नॉट अ टेल। फिर तुम कौमों को कर्ज दोगे, तुम लोग नहीं। यू विल गिव मनी, फंड्स टू द नेशंस, यू विल नेवर बारो, तुम कभी भी लोगे नहीं। चौथी बात कि तुम सरफराज ही रहोगे, तुम पस्त नहीं बल्कि सरफराज ही रहोगे। You shall always be at the top, you shall never be at the bottom. तुम कभी भी, तुम्हारा ग्राफ कभी भी नीचे नहीं आएगा, हमेशा ऊपर रहेगा। ये कौन कह रहा है? खुदा बोल रहा है, कह रहा है मूसा के जरिया से। किसके साथ? इब्राहिम की नस्ल के साथ, यहूदियों के साथ। और अगर हम मसीह के हैं तो हम कौन हैं? तो ये सारी बातें, ये सारे प्रिंसिपल, ये सारे असूल, ये सारे वादे किसके लिए हैं? ये हमारे लिए भी हैं, मेरे लिए भी हैं, आपके लिए भी हैं। तो हम क्यों अपने आप को कसम पुरसी की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर करते हैं? मैं कोई अक्सर आपको पता है ये प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल प्रीच करने के हवाले से बड़ा इल्ज़ामात भी लगते हैं कि जी आप, क्योंकि खुदावंद यीशु ने खुद कहा कि मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं। और कौन सी पाएं? कसरत की जिंदगी पाएं, अबंडेंस लाइफ। उसमें क्या होता है? अबंडेंस लाइफ, कसरत की जिंदगी में क्या है? वो सारी बरकतें जो अब्राहम के पास थी, क्या था उसके पास? उसके पास मालो दौलत, हर तरह, सोना चांदी, नौकर चाकर, बैल भेड़, बकरियां, गाय, ऊंट, असर और सूख, टीम, हर चीज उसके पास थी। और खुदा क्या नहीं, हमें खुदावंद यीशु मसीह ने, हम यही कहते हैं कि उसने कहा उस अमीर आदमी से कि अपना सब कुछ बेच दे और मेरे पीछे हो ले। हम कभी इसके ऊपर नहीं आते कि यीशु के अमीर तरीन दोस्त भी थे। निकोदेमस जो है वो उसका शागिर्द भी था, उसका दोस्त भी था, और अपने दौर का, उस वक्त का अमीर तरीन शख्स था। 50 शेर मसीह के दफन के लिए लेकर आना, ऊद मिला मोर, कोई छोटी बात है। 50 शेर, आम कोई गरीब आदमी मर जाता था, कोई 1 पाव के करीब जो है वो खुशबू लेकर लोग आते थे। लेकिन 50 शेर जो है वो बादशाहों के लिए इस्तेमाल होती थी। तो कौन मरा था सलीब के ऊपर? बादशाहों का। तो उसके लिए उसके शायान शान वो 50 शेर जो है वो खुशबू लेकर आया। तो अमीर तरीन शख्स था वो। यूसुफ अरमतिया का रहने वाला कौन था? असर और सूख रखने वाला, गवर्नर तक उसकी रसाई थी। कोई जुर्रत नहीं कर सकता था कि मसलूब शख्स की लाश जो है वो कोई ले जाए। वो तो लेते ही नहीं था कोई, ना वो देते थे। लेकिन वो शख्स जिसका असर और सूख था गवर्नमेंट तक, जिसका असर और सूख था गवर्नर तक, उसके महल तक, प्रेसिडेंट हाउस तक, गवर्नर हाउस तक, और वो जाके कहता है कि मुझे इस शख्स की लाश चाहिए, मुझे इस शख्स की जो है वो बॉडी चाहिए। और वो उसको क्या करता है? तो आइजक ने इसहाक की जो इनफरादियत है वो क्या है कि उसने अपने खुदावंद के कलाम पर क्या किया? अमल किया, ईमान रखा, भरोसा रखा, और कहत की हालत में बीज बोया। जब हालात साजगार नहीं थे, जब हालात उसके हक में नहीं थे, जब आसमान बंद था, जब जमीन बंजर थी, खुश्क थी, उस वक्त उसने खुदावंद के कलाम पर ईमान, भरोसा, यकीन और तवक्कुल करके बीज बो दिया।
اور نتیجہ کیا نکلا؟ خدا نے اس ملک میں کھیتی کی اور اسی سال اسے 100 گنا پھل ملا، 100 فولڈز. ہلیلویا. اور خداوند نے اسے برکت بخشی ہے. دیکھیں، ابراہیم کا، اسحاق کا جو آبائی پیشہ تھا وہ بھیڑ بکریاں چرانا تھا. They were shepherds. وہ کون تھے؟ چرواہے تھے. لوط بھی چرواہا تھا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خاندانی طور پر جو ان کا پیشہ تھا وہ چرواہے تھے. لیکن یہاں اسحاق جو ہے وہ چرواہا بھی ہے، اب وہ بن گیا ہے کسان. اب وہ بیج بوتا ہے پھر فصل کاٹتا ہے. He became a farmer. اور جب بیج بوتا ہے، خداوند کے کلام پر بھروسہ رکھتے ہوئے، جب حالات سازگار نہیں ہیں تو خداوند اسے کتنا دیتا ہے؟ 100 گنا پھل دیتا ہے، 100 فولڈز. ایک کھیت میں اگر ایک ایکڑ میں 40 سے 45 من گندم یا چاول نکلتے ہیں تو 40 یا 45 من گندم یا چاول کو آپ 100 کے ساتھ ضرب دے دیں تو کتنے من ہو جائے گی؟ 100 گنا جب ہم بات کریں تو ڈھیر لگ جائیں گے. کہاں رکھے گا ان کو؟ کتنے گودام بنائے گا؟ کتنے کمرے بھرے گا؟ اپنے صحن بھی بھر دیا. تو اس نے اس اناج کو، اس گندم کو، چاولوں کو، چنوں کو، سبزیوں کو اور سارے اناج کو اس نے کیا کیا؟ بیچنا شروع کیا. کیا لکھا ہے؟ بہت بڑا آدمی بن گیا. کیسے بن گیا؟ ایسے تو نہیں بن جاتا نا بڑا آدمی. اس کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے، اس کے لیے حکمت عملی کے تحت کام کرنا پڑتا ہے، کاوش کرنا پڑتی ہے، نیٹ ورکنگ کرنا پڑتی ہے، لوگوں سے ملنا پڑتا ہے، کام کرنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کے لوگ بڑے لوگ بنتے ہیں. رائٹ؟ تو وہ بہت بڑا آدمی ہو گیا اور لکھا ہے کہ اس کی ترقی ہوتی گئی. ٹھیک ہے جی؟ ترقی تسلسل کے ساتھ ہوتی گئی. اس میں بریک نہیں آیا، بریک آئی نہیں، اس میں تعطل آئے نہیں ہے. تسلسل کے ساتھ اس کی ترقی ہوتی گئی. اب یہی فارمولا جو ہے، یہی پرنسپل جو ہے، آگے چل کے اس کے پوتے نے استعمال کیا مصر کے اندر. جب 7 سال جو ہے زرخیزی کے اس نے کال کے 7 سالوں کے لیے جمع کیا تو فصل بہت زیادہ ہوئی. تو اس نے گودام بنائے ہر شہر میں، ہر قصبے میں، ہر صوبے میں. تو اس میں اناج رکھا اور اس اناج کو اس نے بیچنا شروع کیا. That was the same principle Isaac used. تو کیا ہوا کہ جس کو جو بھی ضرورت تھی وہ لیتا تھا. کسی سے وہ بیل لیتا تھا تو اس کو اناج دیتا تھا، کسی سے بھیڑ بکریاں لیتا تھا اس کو اناج دیتا تھا، کسی سے وہ نوکر چاکر لیتا تھا ان کو اناج دیتا تھا، کسی سے وہ اونٹ لیتا تھا، کسی سے وہ سونا چاندی پیسہ جو کچھ بھی اس دور کی چیزیں ہوتی تھی، کسی سے زمین بھی لیتا تھا. تو وہ امیر ترین شخص بن گیا، بہت بڑا آدمی بن گیا. He was a shepherd, became a farmer and then became a businessman. پہلے وہ کیا تھا؟ چرواہا تھا، پھر وہ کسان بنا، پھر وہ کیا بن گیا؟ بزنس مین، کاروباری شخصیت بن گیا. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کس کے لیے ہیں؟ یہ ہمارے لیے بھی ہیں. یہ ساری برکتیں کس کے لیے ہیں؟ کیوں؟ اس نے جب حالات سازگار نہیں تھے اس وقت بویا، جب کبھی کوئی تصور نہیں کر سکتا اس وقت بویا. اسرائیل کے ملک میں اخیب بادشاہ تھا، the most wicked king، سب سے زیادہ بدکار شخص، بدکار بادشاہ اخیب. اس نے بہت ساری بیویاں کر لی اور وہ ساتھ اپنا مذہب بھی لے کر آئیں، بت بھی لے کر آئیں، بت پرستی بھی لے کر آئیں، اپنے کہن بھی لے کر آئیں، اپنے پریسٹ بھی لے کر آئیں. تو اسرائیل کے اندر بت پرستی جو ہے وہ عروج پر تھی. اس وقت چوراہوں پر بت نصب کر دیے گئے اور چوراہوں پر لوگ اٹھتے تو آگے اس کو آرتی اتارتے اور پتہ نہیں ہار پہناتے، خوشبوئیں جو ہے وہ جلاتے، ان کے آگے سجدے کرتے. پوری قوم جو ہے وہ ابتری کا شکار. تو
تو ایلیا وہاں پر کھڑا ہوا اور اس اخیب بادشاہ کے سامنے جا کر کہتا ہے کہ تو نے یہ کام کیا ہے کہ پوری قوم کو ہی بت پرستی پر لگا دیا ہے. اب سن لے کہ جب تک میں نہ کہوں اگلے 3.5 برس تک نہ بارش ہوگی اور نہ اوس پڑے گی. ٹھیک ہے, نہ بارش ہوگی نہ, اور یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ فصل کی ترقی بڑھوتری کے لیے بڑی ضروری ہے, جانوروں کے لیے, انسانوں کے لیے. اور یہ دونوں چیزیں اگلے 3.5 سال کے لیے بند ہو گئی. اور خدا نے اسے حکم دیا ایلیا کو کہ تو کریت کے نالے پر چلا جا, وہاں پہ ایک ندی جو ہے وہ بہتی ہے, اس میں سے پانی پینا, کیونکہ بارش تو ہونی نہیں ہے اگلے 3.5 سال تک. تو میں نے کووں کو مقرر کیا ہے کہ وہ تیری پرورش کریں. کووں کو, کوے کون ہیں, ان کی حسرت کیا ہے, ان کی نیچر کیا ہے, ان کی فطرت کیا ہے؟ چھیننا, لینا, حاصل کرنا. اب چھیننے اور لینے اور حاصل کرنے والوں کو ہی دینے پر خداوند نے مامور کر دیا. اور یہ کون کر سکتا ہے؟ یہ خدا ہی کر سکتا ہے. ایسی چیزیں, ایسے کام وہ خدا ہی کر سکتا ہے, وہ ہمارا خدا ہی کر سکتا ہے, ہمارا زندہ خدا ہی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں کہ ہمارے پاس کیا ہے, ہاؤ رچ وی آر, ہے نا. اور پورا 1 سال کوے جو ہیں وہ اس کے لیے روٹی اور گوشت جو ہے وہ لاتے رہے, صبح اور شام, صبح اور شام, کوئی ناغہ نہیں ہے 1 سال تک. اور 1 سال کے بعد وہ نالا سوکھ گیا. خداوند نے کہا کہ سارپت کو چلا جا, میں نے وہاں پر ایک عورت کو, ایک بیوہ کو تیری پرورش کے لیے مقرر کیا ہے. کس کے لیے؟ پرورش, تیرے کھانے پینے, رہنے کا, کپڑے دھونے کا, ساری چیزوں کا انتظام میں نے کر دیا ہے. ایک بیوہ عورت جو ہے اس کو میں نے مقرر کر دیا ہے. اور جب وہ سارپت کو جاتا ہے, ابھی وہ شہر سے باہر ہی ہے, تو وہ ایک عورت کو دیکھتا ہے وہ لکڑیاں چن رہی ہے. اور لکڑیاں چن کر جب وہ سر پہ رکھ کر وہ جانے لگی اپنے گھر کو, تو ایلیا نے پکار کر کہا کہ میرے لیے پانی لیتے آؤ. تو وہ پانی لینے کے لیے جانے لگی. تو ایلیا نے کہا کہ آتے ہوئے میرے لیے روٹی کا ایک ٹکڑا بھی لیتی آنا. یہ بڑی زبردست بات ہے. اور اب اس عورت نے اب کھول کر بیان کیا کہ دیکھیں قحط اتنا شدید ہے اور کھانے پینے کو کچھ نہیں ہے, میرا ایک چھوٹا بیٹا ہے اور ہمارے پاس جو ہے وہ مٹھی بھر آٹا ہے اور کپی میں تھوڑا سا تیل ہے. ابھی میں تھوڑی سی لکڑیاں چن رہی ہوں, میں جاؤں گی گھر میں, یہ پیڑا جو ہے وہ, یہ مٹھی بھر آٹا جو ہے وہ پکاؤں گی اور اس کے بعد ہم مر جائیں گے. نو ہوپ, کوئی امید نہیں ہے. اس نے کئی اپنے ہمسایوں کو مرتے دیکھا ہوگا, بھوک سے, پیاس سے, ہو سکتا ہے اپنے رشتہ داروں کو بھی, تو امید کوئی نظر نہیں آ رہی. اس نے کہا کہ اس کے بعد ہم نے مر جانا ہے. تو اس نے کلام کیا. خدا نے ایلیا کے ساتھ کلام کیا اور ایلیا نے اس عورت کے ساتھ کلام کیا. بڑی خوبصورت بات سلاطین کی کتاب میں آپ آئیں گے, پہلا سلاطین اس کا 17 باب, تو اس کی 14ویں آیت میں اس جو اسرائیل کے خدا کا کلام ایلیا خداوند کا جرت مند اور دلیر خادم اس عورت کے ساتھ بیان کرتا ہے. اس نے کہا کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے. کیسے فرماتا ہے؟ یوں فرماتا ہے کہ اس دن تک جب تک خداوند زمین پر مین نہ برسائے, نہ تو آٹے کا مٹکا خالی ہوگا اور نہ تیل کی کپی میں کمی ہوگی. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے حالات کئی دفعہ سازگار نہیں ہوتے اور نوکری چلی جاتی ہے, گھر میں بیماری آ جاتی ہے, کوئی بیٹا بیٹی ماں باپ دادا کوئی نہ کوئی گھر میں بیمار ہو جاتا ہے, دوائیاں ہیں, پیسے ہیں, کاروبار ختم ہو جاتا ہے. اور اس دوران پادری صاحب یہ اناؤنس کریں
کہ جی اگلے سنڈے آپ نے اپنی دعائیہ کی، اپنے اپنے ہدیے، اپنے چندے جو ہیں، خیرات جو ہیں وہ آپ نے لے کر آنی ہے. تو کہیں گے پادری صاحب آپ کو تو پتہ ہے ہماری نوکری نہیں ہے، آپ کو تو پتہ ہے ہمارا کاروبار بند ہے، آپ کو تو پتہ ہے گھر میں کوئی بیمار ہے، تو ہم پہلے ہی آپ کو بتا چکے، اس کے باوجود آپ کہہ رہے ہیں کہ جی دعائیہ کی لے کر کہاں سے لائیں ہم؟ ٹھیک، یہ کیا ہے؟ خدا کے کلام پر، خدا کے خادم کے منہ سے نکلے ہوئے خدا کے کلام پر یقین نہ کرنا. اس عورت نے یہ نہیں کہا کہ اچھا میں تو پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں، آپ کو بتایا بھی ہے، اس کے باوجود آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلے میرے لیے لے کر آؤ. میں نے بتایا ہے کہ میرا چھوٹا بچہ ہے، ایک ہی مٹھی آٹا ہے، تھوڑا سا تیل ہے، وہ کھائیں گے ہم مر جائیں گے، اور وہ بھی آپ کہہ رہے ہو کہ میرے لیے لے بنا کے لاؤ پہلے. تو she didn't say like that. اس نے خدا کے کلام پر منوان عمل کیا، یقین کیا، بھروسہ کیا. اور کیا ہوا 15ویں آیت میں؟ سو اس نے جا کر ایلیا کے کہنے کے مطابق کیا. She believed the word of God. اس نے خدا کے کلام پر یقین کیا، عمل کیا. دیکھیں یہ کلام جو ہے وہ وعدوں سے بھرا ہوا ہے. یہ کلام جو ہے خدا کے عظیم وعدوں سے، برکتوں سے بھرا ہوا ہے. یہ میرے اور آپ کے لیے ہے، لیکن ہم ان کے اوپر یقین نہیں کرتے کہ یہ سارا کچھ میرے لیے ہے، ہمارے لیے ہے. ٹھیک ہے، تو اس نے جا کر ایلیا کے کہنے کے مطابق کیا، اور یہ ایلیا اور وہ سارپت کی بیوہ اور اس کا بیٹا اور اس کا کنبہ بہت دنوں تک کھاتے رہے. ہاللیلویا. صرف جس کو برکت ملتی ہے اس کو خداوند اس کے لیے برکت نہیں دیتا، وہ اس لیے اس کو برکت دیتا ہے کہ وہ باعث برکت ہو. ابراہیم کو خدا نے یہی کہا تھا کہ تو قوموں کا باپ ہوگا. ٹھیک ہے، 12ویں باب میں تو باعث برکت ہو. میں نے تجھے ڈسٹریبیوشن سینٹر بنایا ہے، میں نے تجھے گودام بنایا ہے. اب جو کچھ ادھر آئے گا وہ بانٹا جائے گا، تیرے ہمسایوں کو، تیرے دوستوں کو، تیرے رشتہ داروں کو قوموں میں بانٹا جائے گا. بیکاز آئی ہیو اپوائنٹڈ یو اے ڈسٹریبیوشن سینٹر. ٹھیک ہے، سو وی آر ڈسٹریبیوشن سینٹرز. خدا کی ساری برکتیں ہمارے پاس ہیں، لیکن کہاں ہیں؟ ہم نے کلیم ہی نہیں کی. ہم نے ابھی تک وہ برکتیں کلیم ہی نہیں کی. تو اس کا کنبہ جو ہے وہ بہت دنوں تک، اس کے رشتہ دار، اس کے میکے، اس کے سسرال والے جو ہے وہ اگلے 2.5 سال تک کھاتے رہے. جب تک مینہ نہیں برسا، جب تک دوبارہ فصلیں نہیں ہوگی، جب تک کاشتکاری نہیں ہوئی، گوداموں میں نہیں آیا اناج، مارکیٹ میں نہیں آیا اناج، اس وقت تک سارپت کی بیوہ ایلیا، اس کا بیٹا سارپت کی بیوہ کا اور اس کے رشتہ دار پیٹ بھر کر کھاتے رہے. کب؟ قحط کی حالت میں. اور اس نے قحط کی حالت میں جو اس کے پاس ایک پیڑا تھا وہ بھی اس نے بو دیا. اور جب اس نے قحط کی حالت میں، جب حالات سازگار نہیں تھے، جب آسمان بند تھا، زمین بنجر تھی، نہ گندم تھی، نہ چاول تھی، نہ کچھ بھی تھا، تو اس نے وہ پیڑا ایک بو دیا. اور اس کے عوض میں خدا نے اسے 100 گنا دیا. کتنا دیا؟ 100 گنا دیا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ناموافق حالات میں خدا کے کلام پر ایمان رکھا، بھروسہ رکھا، یقین کیا اور توکل کیا. نئے عہد نامے کی ایک کلیسیا ہے جس کا ذکر پولس رسول کرنتھیوں کے خط میں کرنتھیوں کی کلیسیا کو شرم دلانے کے لیے لکھتا ہے. بڑا زبردست بات وہ لکھتا ہے، اس کی گواہی دیتا ہے اس کلیسیا کی. اور وہ کلیسیا جو ہے وہ غریب کلیسیا ہے، لیکن وہ غریب کہلوانا نہیں چاہتی. ہم کئی دفعہ اپنے لوگوں کو نا غریب پیش کرتے ہیں، وہ غریب ہوتے نہیں ہیں. جی ہمارے لوگ بڑے غریب ہیں، وہ جو چندہ نہیں دے سکتے، وہ جو محنت مزدوری کرتے ہیں، ہم ان کو غریب ترین پیش کرتے ہیں کہ بہت برے حالات ہیں ہمارے قوم کے، ہمارے نیشن کے. لیکن دیکھیں اتنی خوددار کلیسیا میں نے نہیں آج تک دیکھی، میں نے نہیں آج تک سنی. مقدونیہ کی کلیسیا، کرنتھیوں کے خط میں اگر آپ جائیں
اس کا 8واں باب، پہلا کرنتھیوں، دوسرا کرنتھیوں اس کا 8واں باب۔ پولس رسول اس کلیسیا کی تعریف کرتا ہے کہ مصیبت کی بڑی آزمائش میں ان کی بڑی خوشی اور سخت غریبی نے ان کی سخاوت کو حد سے زیادہ کر دیا۔ پولس جو ہے وہ یروشلم کے مقدسین کے لیے چندہ اکٹھا کر رہا ہے، مختلف کلیسیاؤں کو وہ لکھتا ہے، ان کے پاس جاتا ہے، لیکن مقدونیہ کی کلیسیا کے پاس نہیں جاتا۔ مقدونیہ کی کلیسیا پر ترس کھاتا ہے، مقدونیہ کی کلیسیا کو غریب سمجھتا ہے، لیکن مقدونیہ کی کلیسیا پولس کے پاس آ کر احتجاج کرتی ہے۔ کبھی ایسی کلیسیا آپ نے دیکھی ہے جو احتجاج کرے کہ جی آپ مجھ سے پیسے لیں کیوں نہیں لے رہے، مجھ سے چندہ لے کیوں نہیں لے رہے، ہم سے ہدیہ لے کیوں نہیں لے رہے، ہم سے دائیں یقین لے کیوں نہیں لے رہے؟ یہ وہ واحد کلیسیا ہے جو احتجاج کرتی ہے کہ آپ نے ہمیں غریب ثابت کیوں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ ہمیں غریب پیش کرنے کی کیوں کوشش کر رہے ہیں۔ اور آگے دیکھیں 4 آیت میں، 3 آیت میں پولس کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ انہوں نے مقدور کے موافق ہی نہیں، یعنی جتنا دے سکتے تھے اتنا ہی نہیں، بلکہ اپنی استطاعت سے، اپنے مقدور سے بڑھ کر دیا۔ کتنی زبردست بات ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ اور اس خیرات اور مقدسوں کی خدمت کی شراکت کی بابت ہم سے بڑی منت کے ساتھ درخواست کی کہ نہیں یہ ظلم ہمارے ساتھ نہ کرو، ہماری برکتیں ہم سے نہ چھینو کہ ہم دے سکتے ہیں اور ہم نہ دیں، نہیں بھی دے سکتے تو اس کے باوجود ہم دیں گے۔ تو پولس کرنتھیوں کی کلیسیا کو لکھتا ہے کہ تم ایمان میں، کلام میں، علم میں، غیر زبانیں بولنے میں، شفا میں، ہر طرح کی نعمت میں بہت آگے ہو۔ خداوند کی تعریف ہو، پریز دی لارڈ، کہ تم بہت آگے ہو۔ بس پولس کہتے ہیں کہ بس جیسے تم ہر بات میں ایمان اور کلام اور علم اور پوری سرگرمی اور اس محبت میں جو ہم سے رکھتے ہو سبقت لے گئے ہو، ان ساری چیزوں میں تم سبقت لے گئے ہو، ویسے ہی خیرات کے کام میں بھی سبقت لے جاؤ۔ اس میں وہ ویک تھے، اس میں وہ کمزور تھے، اس میں وہ کنجوس تھے، اس میں وہ کلوز فسٹڈ تھے، وہ دینے میں ذرا نا تردد سے کام لیتے تھے، بہانے کرتے تھے۔ لیکن اس نے کہا کہ یہ ایک دیکھو اس کلیسیا کی حالت دیکھو، تم سب اس میں بھی سبقت لے جاؤ۔ تو لہٰذا ہمیں کبھی بھی اپنے حالات کے اوپر نظر نہیں رکھنی، خداوند کے کلام پر، اس کے وعدوں پر ہمیشہ نظر رکھنی ہے، یقین رکھنا ہے، بھروسہ رکھنا ہے۔ اپنے ناسازگار حالات، اپنے ناموافق حالات کے اوپر نظر نہیں رکھنی، خداوند کے وعدوں اور کلام پر نظر رکھنی ہے۔ اسحاق کے کردار پر نظر رکھیں، سارپت کی بیوہ کے کردار پر نظر رکھیں، مقدونیہ کی کلیسیا کی حالت پر نظر رکھیں، اور آپ بھی انہی کی طرح برکتوں کو حاصل کریں، کیونکہ آپ یسوع مسیح کے ہیں، اور اگر آپ یسوع مسیح میں ہیں تو ابراہیم کی ساری برکتوں، سارے وعدوں، ساری خوشحالی کے بھی وارث ہیں۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔